नाजरीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, हम आपको बता दें, आज जिस अजीम शख्सियत की हम मुलाकात करवाने जा रहे हैं वो एम ए हकीम अकील साहब हैं, जो न सिर्फ तालीम के मैदान में अपनी खिदमात पेश कर रहे हैं बल्कि आप एक अदबी शख्सियत से भी जाने जाते हैं। वो करस्पॉन्डेंट होली टाउन ग्रुप ऑफ स्कूल्स हैं और आप वाइस प्रेसिडेंट सुपर फेडरेशन ऑफ स्कूल्स भी हैं। हम एम ए हकीम अकील साहब का आज स्टूडियो में दिल की गहराइयों से खैर मकदम करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जिस उन्वान के तहत हमने एम ए हकीम अकील साहब को मदऊ किया है हमारे स्टूडियो में, वो है कि व्हाट आफ्टर एसएससी, क्या कोर्सेज चॉइस करना चाहिए। चूँकि एक तलबा व तालिबात जो एसएससी इम्तिहान को कामयाब कर लेते हैं तो एक ऐसा मोड़ है जहाँ पर जो है डिसीशन बहुत बड़ा जो है मायने रखता है। तो हम हकीम साहब से गुजारिश करते हैं कि वो तफसीली रोशनी डालें। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले एसएससी में कामयाब तलबा और तालिबात को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद देता हूँ, और जो तलबा और तालिबात एक आध मजमून में रह गए हैं वो दिल छोटा ना करे, बहुत जल्द कुछ ना कुछ रास्ता निकल आएगा और शायद आपकी भी कामयाबी की कोई राह निकल आएगी। गिरकर संभलना, गिरकर मंजिल की तलाश करना, ये भी ज़िंदगी का एक हिस्सा है। नाकामियों से आदमी नए नए सबक सीखता है और फिर उसकी मंजिल उसके लिए आसान हो जाती है। जो कामयाब हो चुके हैं तलबा और तालिबात, अब उनके सामने सब में बड़ा मसला ये है कि वो कौन सा कोर्स, कौन सा कॉलेज, क्या स्ट्रीम ज्वाइन करें। आप नर्सरी से 10th तक आपकी जो एजुकेशन हुई वो था आपका बेसिक स्ट्रक्चर रेडी हुआ। अब उसको एलिवेशन देना है, एक शक्ल देना है, करियर का फैसला करना है कि हमारा डेस्टिनेशन क्या है, कि हम क्या डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, लॉयर बने, ब्यूरोक्रेट बने या टीचर बने। तो ये फैसला अभी इंटरमीडिएट में एडमिशन लेने से पहले आपको करना होगा, क्योंकि यहाँ जो स्ट्रीम आप चुनेंगे वो स्ट्रीम आपको आपकी मंजिल तक पहुँचाएगी। और स्ट्रीम चुनते वक्त हमको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि हमारा जो डेस्टिनेशन है उसके लिए यह हमारे लिए मददगार साबित हो। कंफ्यूज्ड स्ट्रीम अगर हम चुनेंगे तो हमारा डेस्टिनेशन भी कंफ्यूजन का शिकार हो जाएगा और फिर हम मंजिल को नहीं पहुंच सकेंगे। फर्ज करो अगर कोई लड़का या लड़की मेडिसिन को ऑप्ट करना चाह रहे हो तो उनके लिए ज़रूरी है कि वो बाईपीसी स्ट्रीम को चुनें। और फिर बाईपीसी स्ट्रीम में भी ख़ास तौर पे जो बच्चों की फर्स्ट लैंग्वेज उर्दू रही हो, उनसे मैं गुजारिश करूंगा कि वो इंटरमीडिएट में भी जो सेकेंड लैंग्वेज ऑप्ट करना है इंग्लिश के बाद, उसको उर्दू ही ऑप्ट करें। तो आपके सामने दो ऑप्शंस ओपन रहते, एक तो एमबीबीएस का ऑप्शन ओपन रहता और दूसरा ऑप्शन बीओएमएस का ओपन रहता। हालांकि हम बीओएमएस को अहमियत नहीं देते, मगर बीओएमएस भी कोई मामूली डिग्री नहीं है, बैचलर ऑफ यूनानी मेडिसिन। ये भी जो है आपको सेम एमबीबीएस डॉक्टर के बराबर खड़ा करती, और आपको अगर गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में चांस अगर मिल गया तो आप भी सेम एमबीबीएस डॉक्टर के इक्वल जो है आपकी पोजीशन रहती, आपकी सैलरी रहती, आपके पर्क्स रहते। मगर चूँकि चारमीनार में इसकी तालीम होती, जो घर की मुर्गी दाल बराबर की हमको परवाह नहीं है। अगर आप सुन के ताज्जुब होंगे कि एससी, एसटी, बीसी तलबा जो कि जो है उर्दू से नावाकिफ़, उर्दू मीडियम में कभी तालीम हासिल नहीं करे, मगर उनके पास एक ऑर्गेनाइजेशन है जो काम कर रही है कि एसएससी के बाद उनको एक उर्दू का पर्चा लिखाया जा रहा है और फिर इंटरमीडिएट में जो है उनको उर्दू लेने के लिए कहा जा रहा है और फिर सारी सीटों पे जो है वो लोग एडमिशन्स ले रहे हैं। जब गैर कौम एससी, एसटी, बीसी, चूँकि ये भी एक डिग्री है, इससे भी बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज सामने देख के वो लोग उर्दू सीख रहे हैं और फिर बीएमएस में एडमिशन ले रहे हैं, तो फिर हमारे बच्चे, हमारे स्टूडेंट्स क्यों इसको अवॉइड करें। तो मैं ये ख्वाहिश करूंगा कि वो लोग भी जो है इंटरमीडिएट में बाईपीसी ऑप्ट करते हुए उर्दू का ख़ास तौर पे ध्यान रखें, ताकि जो है आपको बीएमएस में एडमिशन मिल सके। इसके अलावा एमबीबीएस के अलावा, बीएमएस के अलावा आपके पास बीएचएमएस है, बीएएमएस है, फिर वेटरनरी साइंसेस है, बीएससी एग्रीकल्चर है। बाईपीसी की भी स्ट्रीम बहुत ब्रॉड है। ऐसा नहीं है कि एमबीबीएस में एडमिशन मिला तो मिला, नहीं तो नहीं मिला, फिर हम क्या करें, ऐसा कोई सवाल नहीं है। फिर उसके बाद पैरामेडिकल कोर्सेज भी रहते हैं आपके सामने। वो पैरामेडिकल कोर्सेज भी जो है आज वक्त की ज़रूरत बन गए हैं।
کل تک جو ہے MBBS ڈاکٹر سارے کام کاج کر لے سکتا تھا، مگر آج ایک MBBS ڈاکٹر سارے کام کاج نہیں کر سکتا، MD ڈاکٹر ساری چیزیں نہیں دیکھ سکتا. کئی جو ہے ڈویژنس ہو گئے، سب ڈویژنس ہو گئے، کئی جو ہے سبجیکٹ کے اندر ڈویژنس ہو گئے، جس کی وجہ سے جو ہے کئی طرح کے ٹیسٹوں کی ہمارے کو ضرورت پڑتی، کئی طرح کے ٹیکنیشینس کی ہمارے کو ضرورت پڑتی ہاسپٹلس میں. تو اگر آپ خدا نخواستہ BMS MBBS BHMS BMS مس بھی کر رہے ہو، تو اگر پیرامیڈیکل کورسز کو بھی آپٹ کریں گے تو بھی آپ کا فیوچر بہت برائٹ رہے گا، آپ کامیاب رہیں گے. مگر کامیابی حاصل کرنے کے واسطے صرف ایک کورس جوائن کر لینا یا صرف ایک اچھا کالج چوز کر لینا کافی نہیں ہے. یوزولی ہوتا یہ کہ SSC تک اسپون فیڈنگ رہتی، کنٹینیوس اسکولس والے ایفرٹس لیتے رہتے، نوٹس دیتے رہتے، آفٹر اسکول بٹھا کے پڑھاتے رہتے، بہت جدوجہد کرتے، اور آپ جو ہے ریڈی میڈ مٹیریل کے عادی ہو جاتے، اور پھر جو ہے ایگزام کو جانے کے عادی ہو گئے. مگر انٹرمیڈیٹ میں کچھ ایسا معاملہ رہتا کہ نہ صرف کالج کی سپورٹ، پیرنٹس کی سپورٹ، بلکہ آپ کو خود محنت کرنا پڑے گا. اور اکثر یوں دیکھا گیا کہ بچے SSC پاس کر کے کچھ ایسا بھٹک جاتے کہ فرسٹ ایئر کا رزلٹ اکثر خراب ہو جاتا، کیونکہ فرسٹ ایئر از اے ریسٹ ایئر سمجھتے، اور ایسا سمجھ کے اگر ہم کیریئر کے بارے میں صحیح فیصلہ نہیں کریں تو یہ ہمارے لیے مشکل ہوتا. ہر دن ہر لمحہ گزرتا لمحے کو جو ہے ہم اپروپریٹ استعمال کرنے کی کوشش کریں تو یقیناً جو ہے آپ جو ٹارگٹ فکس کر رہے ہیں MBBS کا، وہ ٹارگٹ پورا ہو سکتا. آپ دیکھیں SSC کے رزلٹ کے بعد ایک نیوز چھپی اخبار میں کہ ایک چھوٹے سے گاؤں میں ایک پرنسپل ڈاکٹر جناب ذاکر حسین صاحب پیرنٹس کو بلائے SSC کے طلباء کے اور ان سے بات کرے اور انہوں ریکویسٹ کرے کہ 3 مہینے تک آپ اپنے اپنے گھروں کا کیبل ٹی وی بند کر دیجئے، کیونکہ گاؤں کے گھر بہت چھوٹے چھوٹے ہوتے، بچوں کو جو ہے ایک ہی روم میں پڑھنا، کھانا، سونا، ٹی وی دیکھنا رہتا. پیرنٹس سے انہوں ریکویسٹ کرے اور پیرنٹس جو ہے ان کا ریکویسٹ مان لیے. تو آج معلوم ہوا کہ وہ گاؤں کا SSC کا رزلٹ کیا ہوا 100%. اس سے پہلے اس کا رزلٹ ہوتا تھا 72% 75%. تو ایک چھوٹے سے گاؤں کے لوگ اگر ارادہ کر لے رہے ہیں تو اپنے بچوں کو جو ہے 100% کامیابی کی منزل کی طرف پہنچا رہے ہیں. اللہ کے کرم سے میرے جو ناظرین ہیں، میں نہیں سمجھتا کہ کسی کے پاس صرف ایک کمرہ ہو، آپ کے پاس تو بہت سارے کمرے ہیں، بہت ساری جگہ ہے. مگر آپ ڈٹرمائنڈ ہو جائیے کہ آپ جب تک میں جو ہے اپنی ڈگری نہیں حاصل کر لوں، میں جب تک ڈاکٹر نہیں بن جاؤں، میرا ڈیسٹینیشن میں نہیں پالوں، تب تک میں جو ہے ٹی وی کو نہیں دیکھوں گا. تو انشاءاللہ العزیز ٹی وی ایک انسٹرومنٹ ہے، ٹی وی کا استعمال آپ کے ہاتھ میں ہے. ٹی وی جو ہے ایک طرف آپ کو نالج بھی فراہم کرتا ہے، ایک طرف جو ہے غیر ضروری آپ کے بھیجے کا جو ہے انگیج کر دیتا ہے. خاص طور پہ سیریلز جو ہے ہماری میموری، جیسا جو ہے آپ کے ٹیلی فون کا ایک میموری کارڈ ہوتا ہے، فلیش کارڈ ہوتا ہے، جیسا لیپ ٹاپ کا کی میموری ہوتی، ہماری بھی میموری بہت لیمیٹڈ ہوتی. مگر اگر ہم اس میں سارے دنیا کا کوڑا کرکٹ بھر لیں گے، لوگوں کے کہانیاں قصے بھر لیں گے اور پھر اس کے بعد کورس کا پڑھنے بیٹھیں گے تو ہماری میموری جو ہے کورس کا قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگی. آپ ٹی وی دیکھیے جس میں کہ جو ہے ٹیمپررلی آپ کو انٹرٹینمنٹ ملتا ہو، آپ کو پکڑ کے رکھنے کی ضرورت نہیں رہنا، پھر کل کیا ہونے والا ہے دیکھنے کی آپ کو ضرورت نہیں رہنا. ون ٹائم جو شو ہوتا ہے، جب کا جب دیکھ لیے ہنسے، پھر ادھر کا ادھر قصہ ختم ہو گیا. تو تھوڑا بہت انجوائمنٹ کے لیے ون ٹائم جو ایپیسوڈز رہتے، سنگل ٹائم کے وہ ایپیسوڈز آپ دیکھ سکتے. مگر اس کے علاوہ ٹی وی کا اگر آپ صحیح استعمال کریں تو جیسا کہ نیوز چینلز ہے، جیسا کہ جیوگرافی چینل ہے، ہسٹری چینلز ہے، یہ چینلز جو ہے آپ کے علم میں اضافہ کرنے کا باعث بن سکتے. اسلامک چینلز ہے جو اسلامی نالج آپ کو فراہم کر سکتے. مگر افسوس ہمارے پاس سادھن تو پورے ہیں، سہولتیں تو پورے ہیں، مگر ہمارا ریموٹ جو ہے صرف انٹرٹینمنٹ کے چینل کو کھولتا اور باقی چینلوں کو نہیں کھولتا. اگر ہم صرف بار بار انٹرٹینمنٹ کے چینل کو کھولیں گے تو ہم ہماری زندگی کا جو ڈیسٹینیشن ہے وہ پورا نہیں کریں گے. آپ کو معلوم ہے جتنے سیریل میں جتنے آرٹسٹ کام کرتے، جب پہلی بار وہ لوگ اسٹوڈیو کو آئے تھے تو ننگے پیر آئے تھے، اور آج ان کے پاس بڑے بڑے بنگلے ہیں، بڑے بڑے گاڑیاں ہیں، بڑے بڑے جو ہے ان کے پاس سوٹیں ہیں. اس کی وجہ کیا ہوا کہ وہ لوگ محنت کرتے رہے اور آپ ان کا سیریل دیکھتے رہے اور آپ ان کو اپنا ٹائم دیتے رہے. آج وہ رچ بن گئے، کروڑپتی بن گئے، اور ہم جو ہے اپنا خالی SSC کا ایگزام پاس کرنے میں مشکل محسوس کر رہے ہیں، ہم اپنا انٹرمیڈیٹ کا ایگزام پاس کرنے کو مشکل بن رہے ہیں. ہم ہمارا ٹائم شیئر کر کے، ہم ہمارا روپیہ شیئر کر کے لوگوں کو فائدہ پہنچا رہے ہیں. تو جو ٹائم ہم دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، جو روپیہ ہم دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، وہ ٹائم اور روپیے کو ہم اپنے کیریئر کو بنانے کے لیے اگر شیئر کریں تو یقیناً ہمارے کو جو ہے ہماری منزل حاصل کرنے کے لیے کوئی دشواری نہیں ہوگی، کوئی دقت نہیں ہوگی. اسلام ایک ایسا مذہب ہے جو ٹائم مینجمنٹ کی بار بار آپ کو اپیل کرتے رہتا ہے. مگر مسلمان قوم پرٹیکولرلی ایسی ہے کہ اس کے پاس ٹائم مینجمنٹ کی فکر نہیں ہے. ٹائم مینجمنٹ کا درس اسلام کہاں سے دے رہا ہے آپ کو اس کا اندازہ ہے. ٹائم مینجمنٹ کا ٹائم ہماری تہجد کی نماز سے شروع ہو رہا کہ نماز جو ہے تم فلاں وقت پہ پڑھو، تم جب دل میں آیا نہائے اور جا کے جو ہے نماز پڑھے، ایسا پاسبل نہیں ہے.
तो नमाज का वक्त का तयन कर देना, वजू का तयन कर देना, इफ्तार के वक्त का तयन कर देना, सहर के वक्त का तयन कर देना, इसका मकसद यह है कि तुम अपने वक्त का सही इस्तेमाल करो। खैलुल्लाह के वक्त का तयन कर देना, रात के वक्त सोने का तयन कर देना, सुबह में तहज्जुद को उठने का तयन कर देना। इसका मकसद क्या है कि आपकी सेहत, चूंकि इस्लाम दीन फितरत है, इस्लाम जो है इंसान की फितरत पे बनाया गया है, इंसान को जो चीज फायदा बख्श है उसी को मद्देनजर रखा गया है। अगर आपको तहज्जुद में उठने के लिए कहा जा रहा है तो उसके पीछे एक रीजन है, क्योंकि जब आप तहज्जुद को उठते और उठ के नमाज के लिए जब खड़े होते तो दिन तमाम की कल की जो आपके भेजे पे जो वर्जिश थी, जो सब पोल्यूशन हो गया था, अब आप फ्रेश हो गए और उसके बाद जो है अपनी ताजगी के साथ आप पढ़ना शुरू कीजिए बोल के वहां से हुक्म है। मगर अफसोस आज हम जो है रह रहे इंडिया में, मगर हमारा कल्चर हो गया गल्फ कंट्रीज का। हम रात देर तक जागते और सुबह में देर से उठते, ना जो एको के हिसाब से सही है ना साइंटिफिक एतबार से सही है, क्योंकि आपको मालूम है रात में देर तक सोने से इंसान की सेहत मुतासिर होने का खदशा रहता। कॉल सेंटर्स में आप देखे होंगे जब किसी का अपॉइंटमेंट होता तो उनसे पहले सवाल किया जाता कि आप नाइट शिफ्ट में काम करने के लिए, लेट नाइट शिफ्ट में काम करने के लिए तैयार है या नहीं है। अगर कैंडिडेट बोला मैं तैयार नहीं हूं बोला तो उसको जॉब नहीं दी जाती। मगर अगर कोई लेट नाइट शिफ्ट में 3 महीने तक कंटिन्यूअस काम कर लिया तो डॉक्टर्स ये कहते हैं कि उसका डाइजेस्टिव सिस्टम पूरा डिस्टर्ब हो जाएगा, और जब किसी इंसान का डाइजेस्टिव सिस्टम डिस्टर्ब हो जाता तो ऑटोमेटिक उसकी पूरी सेहत खत्म हो जाती। तो मालूम यह हुआ कि लेट नाइट जो शिफ्ट होती वो हमारी सेहत के लिए बहुत डेंजरस है, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए बहुत डेंजरस है। मगर अफसोस आज हमारे सारे नौजवान जो है लेट नाइट सड़कों पे घूम रहे हैं। एसएससी पास हो गए या इंटर पास हो गए तो ये समझ रहे हैं कि हम बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दे दिए, अब नया कॉलेज ज्वाइन करे तक, नया कोर्स ज्वाइन करे तक दोसे वालों को पालेंगे, सड़कों पे स्टंट्स देंगे, सड़कों पे जो है क्या बोलते हैं आपके फाइट करेंगे, और सड़कों की फाइट का एक नतीजा तो आपके सामने आ गया। और ऐसे कई वाकयात है जो हमारे और आपके सामने नहीं आ रहे हैं। जो बच्चे अपने माँ बाप की बात नहीं सुनते, जो बच्चे अपने उस्तादों की बात नहीं सुनते, उनका कैरियर जो है कभी कामयाब नहीं हो सकता। तो कुरान और हदीस और माँ बाप, ये सारी की सारी चीजें जो है ये आपके लिए जो है गाइड करने वाली चीजें हैं, ये आपका फायदा पहुंचाने वाली चीजें हैं, ना कि ये टेलीविजन, ना कि ये आपके दोस्त हैं, ना ये आपके अड़ोस पड़ोस के बेवक्त जो है आपको आवाज देने वाले दोस्त। दोस्त उसको बनाओ जो अपने कैरियर के बारे में जो डिटरमाइंड हो, दोस्त उसको बनाओ जो आपके जो है कॉलेज में सबसे हाईएस्ट मार्क्स लाने के वास्ते क्या जुस्तजू कर रहा है, कौन कौन सी जगह जाके क्या क्या पढ़ रहा है, कैसा कैसा जो है अपने मार्क्स को इंप्रूव करने की कोशिश करा। दोस्त उसको मत बनाओ जिसके पास बड़ी व्हीकल हो, दोस्त उसको मत बनाओ जो बहुत अच्छे अच्छे कपड़े पहन के आता हो, दोस्त उसको मत बनाओ जिसका घर बड़ा हो, जिसका बंगला बड़ा हो, दोस्त उसको बनाओ जिसके अखलाक अच्छे हो, दोस्त उसको बनाओ जो पढ़ने लिखने में अच्छा हो, दोस्त उसको बनाओ जो सिविलाइज्ड हो, दोस्त उसको बनाओ जो अपने पेरेंट्स का जो है अदब करने वाला हो, जो अपने उस्तादों का अदब करने वाला हो। बाअदब बानसीब, बेअदब बेनसीब, जो अपने उस्तादों का अदब नहीं करते, जो अपने माँ बाप का अदब नहीं करते, जो अपने बड़ों का हुक्म नहीं मानते, वो कभी जिंदगी में जो है कामयाब नहीं हो सकते। हम निकले थे मेडिसिन से, उसी तरीके से जो है एक बाईपीसी स्ट्रीम है, फिर उसके बाद एक एमपीसी स्ट्रीम है। एमपीसी स्ट्रीम जो है आपको इंजीनियरिंग में लेके जाती। इंजीनियरिंग में बेहिसाब स्ट्रीम्स है, बेहिसाब जो है सहूलतें हैं, आईआईटी है, जेई है, बहुत सारे आपको ऑप्शंस है। मगर आज इंजीनियर्स का यह हाल हो गया कि हर घर में 4 इंजीनियर्स हो गए। अब फिटेस्ट ऑफ द फिटेस्ट की फाइट है, जो सबसे बेहतरीन होगा, जो है टॉपेस्ट होगा, जो अपनी फील्ड का परफेक्ट होगा, जिसके पास सॉफ्ट स्किल्स पूरे होंगे, उसको जो है जॉब मिल सकता, उन्हें मार्केट में सर्वाइव हो सकता। इंजीनियरिंग की तो एक ढिगार हमारे पास जमा हो गई, मगर सारे इंजीनियर जो है अपना रास्ता खुद नहीं पैदा कर सकते। तो आप ऐसे इंजीनियर बनने की कोशिश करो कि आप खुद अपने आप को सर्वाइव कर सके और साथ में जो है सारे लोगों को साथ लेके चलने की कोशिश कर सके, ऐसे इंजीनियर बनने की कोशिश करो। तो एमपीसी के जो स्ट्रीम्स है उसमें डिफरेंट स्ट्रीम्स है। मार्केट का क्या डिमांड है, मार्केट में क्या चीज की जरूरत है, हम बगैर सोचे समझे तेजी के साथ कंप्यूटर साइंसेस, तेजी के साथ इंस्ट्रूमेंटेशन, मोस्ट ऑफ द केसेस में इंस्ट्रूमेंटेशन के जो स्टूडेंट्स है बड़ी धूमधाम से उसमें एडमिशन ले लिए, मगर आज उनके पास कैरियर का कोई ऑप्शन उन लोगों को दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रहा है। आप इंडिया में हैं तो इंडिया में क्या प्रॉस्पेक्टस है, इंडिया की इंडस्ट्री का क्या डिमांड है, इंडिया की इंडस्ट्री में कौन सी इंजीनियरिंग की आज सख्त जरूरत है, उसकी आप पहले स्टडी करके उसके बारे में सही इंफॉर्मेशन गैदर करके फिर सही स्ट्रीम को और सही कॉलेज को ऑप्ट करने की कोशिश करो, ताकि जो है कल आपको जो है नौकरी ढूंढने के लिए या जो है आपको जॉब के लिए जो है परेशान होने की जरूरत ना पड़े। थर्ड जो ग्रुप है सीईसी, उसकी बात कर रहे थे। अक्सर स्टूडेंट्स के अंदर ये गलतफहमी है कि सीईसी
بہت ڈرائی اور اس میں کوئی پراسپیرٹی نہیں ہے, اس میں کوئی چانسز نہیں ہے, ایسا کچھ خیال ہے. مگر اس طرح کا گمان, اس طرح کا خیال سی سی کے بارے میں کرنا غلط ہے, کیونکہ جس تیزی کے ساتھ انڈسٹری کا ڈیولپمنٹ ہو رہا, ٹریڈ اینڈ کامرس کا ڈیولپمنٹ ہو رہا, اس حساب سے جو ہے سی سی اسٹوڈنٹس کے بھی کیریئر اپرچونیٹیز بڑھتے جا رہے ہیں. بینکنگ, انشورنس, کیا ڈفرینٹ ٹائپ آف آفیسز, جیسا کہ بڑے بڑے ایم این سیز کے آفیسز لانچ ہو رہے ہیں, جہاں پہ جو ہے کامرس گریجویٹس کی سخت ضرورت ہے, جو ہے ہیومن ریسورس مینجمنٹ میں اور فنانس میں, فائنینشیل انالسٹ, یہ سارے چیزوں کی جو ہے بہت مارکیٹ میں ضرورت ہے اور بہت بڑی فیلڈ ہے سی سی, جس سے کہ جو ہے آپ نہ صرف کامرس میں گریجویشن کر سکتے بلکہ آرٹس میں گریجویشن کر سکتے, اس کے بعد آپ لا کو آپٹ کر سکتے, آپ اس کے بعد جو ہے اگر لا کو آپٹ نہیں کریں تو آپ پی جی کورسز میں کوئی بھی ایک سبجیکٹ پہ جو ہے آپ ایم اے کر سکتے, اور ایم اے کرنے کے بعد ایز اے لیکچرر جو ہے آپ کوئی بھی کالج میں جوائن کر سکتے. بہت اسکوپس ہے, بشرطے کہ آپ کوئی اسٹریم چوز کریں مگر اس میں آپ پرفیکٹ رہیں, کمپلیٹ رہیں, اپنے آپ کو منوانے کی کوشش کریں. چونکہ بینکنگ سیکٹر اور انشورنس سیکٹر بڑی تیزی کے ساتھ, سروس سیکٹر کنٹری کے اندر بڑی تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے. آپ دیکھیں کل تک پاسپورٹ بنانے کے لیے گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے انتظامات ہوتے تھے, مگر آج وہ انتظامات ٹاٹا کنسلٹنسی کرے. ٹاٹا کنسلٹنسی وہ انتظامات کس کی مدد سے کر پا رہی؟ یہ جو کامرس گریجویٹس ہیں, یہ جو جنرل گریجویٹس ہیں, ان کی سروسز اویل کر کے جو کام گورنمنٹ آف انڈیا جو ہے پاسپورٹ بنانے کا 40 دن کے اندر پورا نہیں کر سکتی تھی, آج ٹاٹا کنسلٹنسی جو ہے آپ کو 15 دن کے اندر پاسپورٹ آپ کے گھر تک پہنچا رہی ہے. تو سروس سیکٹر بڑی تیزی کے ساتھ ڈیفرنٹ سروسز میں پھیل رہا ہے. تو سی سی کے اسٹوڈنٹس کو جو ہے سروس سیکٹر میں بہت زیادہ اسکوپس ہے اور بہت زیادہ جو ہے اس کے اندر اس کو چانسز ہے, بشرطے کہ انہیں محنت کے ساتھ, مشقت کے ساتھ اس میں آگے بڑھنے کی کوشش کرے. پھر اس کے بعد بہت سارے ووکیشنل کورسز ہے, ووکیشنل کالجز کی جو ہے بہت بڑی بھرمار ہمارے سامنے ہے, اور جو ووکیشنل کورسز کو جوائن کریں گے ان کا فیوچر بہت برائٹ ہے, کیونکہ سارے انڈیا میں آج جو ہے نیڈ آف دا آر ہے کہ جو ہے ووکیشنل اسٹوڈنٹس اور ووکیشنل پروفیشنلز کی ان کو سخت ضرورت ہے جو اپنی اپنی فیلڈ میں پرفیکٹ ہو. یہ جو جنرل گریجویٹس پریپیئر ہو کے آ رہے ہیں وہ صرف سروس سیکٹر کو کام میں آ سکتے ہیں, مگر اگر ووکیشنل گریجویٹس ان کے پاس آئیں گے تو پرٹیکولر فیلڈ میں انہوں اپنے پرفیکشن کا پورا فائدہ اٹھا سکتے. چاہے آپ بائی پی سے آ رہے ہو, چاہے آپ ایم پی سی سے آ رہے ہو, آپ چاہے سی ای سی سے آ رہے ہو, گریجویشن کے بعد آپ کے پاس بہت سارے اسکوپس ہیں, خاص طور پہ تلنگانہ بننے کے بعد گورنمنٹ اپوائنٹمنٹس کے لیے. چونکہ تلنگانہ بننے کے بعد آندرائٹس جو آفیسرز چھوڑ کے آندھرا کی سائڈ منتقل ہو رہے ہیں, جو ویکنسیز اب کریٹ ہو رہے ہیں, وہ ویکنسیز امیڈیٹ جو ہمارے پاس گریجویشن کر کے ریڈی ہے, وہ اسٹوڈنٹس گورنمنٹ کی طرف سے جو کمپٹیٹیو ایگزامس ہونے جا رہے ہیں وہ کمپٹیٹیو ایگزامس میں اپیئر ہو, سول گروپ 1, گروپ 2, گروپ 3 کے ایگزامس میں اپیئر ہو اور اپنے آپ کو جو ہے منوانے کی کوشش کرے, تو آٹومیٹک جو ہے ان کو گورنمنٹ آفیسز میں جاب کے چانسز ہے. آپ کوئی بھی اسٹریم سے آؤ, آپ کے پاس تو جو ہے اسٹیٹ لیول پہ گروپ 1, گروپ 2, گروپ 3 ایگزامس لکھنے کا موقع رہتا. اور پھر سول سروسز, آج انڈیا کے اندر مسلم بیوروکریٹس کی سخت ضرورت ہے کہ ہم یہ گورنمنٹ ایگزامس کا ہم کو اپیئر ہو اور اس میں اپنے آپ کو کوالیفائی کرنے کی کوشش کرے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ سول سروسز, جن کے پاس جو ہے اچھی میموری ہو, جن کے پاس اچھا ڈیڈیکیشن ہو, جو 18 آورس تک پڑھنے کا اپنے اندر جذبہ رکھتے ہو اور جو ہے ڈٹرمائنڈ ہو, ایسے اسٹوڈنٹ سے میں اپیل کروں گا کہ وہ جو ہے سول سروسز کو بھی آپٹ کرے. چونکہ جو ہے جتنی بیوروکریسی میں ہمارا حصہ بڑھے گا اتنا جو ہے قوم کا فائدہ ہوگا, جتنی بیوروکریسی سے ہم کام ہوتے چلے آئیں گے اتنا ہمارا کو نقصان ہوتے رہے گا. تو اور خاص طور پہ اب آندھرا پردیش میں اور خاص طور پہ تلنگانہ میں ڈیفرنٹ این جی اوز آ رہے ہیں. خاص طور پہ آج پچھلے کچھ دنوں سے سیاست کی طرف سے سیاست ٹیلنٹ سرچ فار سول سروسز بول کے ایک ان لوگ پروگرام لانچ کرے, مشن سول سروسز بول کے, جہاں پہ جو ہے انٹر ایس ایس سی اور گریجویشن کمپلیٹ کرے سو اسٹوڈنٹس کے سرٹیفکیٹس منگا رہے ہیں. وہ لوگ 3 لیول پہ ایگزام کنڈکٹ کرنے جا رہے ہیں اور اس کے بعد جو ان کے ٹیلنٹ سرچ میں کامیاب ہوں گا ان کو جو ہے سول سروسز کے لیے ابھی سے وہ لوگ پریپیئر کرنے کی کوشش کریں. ویسے نارتھ میں رحمانی انسٹیٹیوٹ جو ہے کئی سول سروسز کو پریپیئر کر کے لاسٹ ٹائم کئی اسٹوڈنٹس جو ہے ان کے رحمانی انسٹیٹیوٹ سے حصہ لے کے جو ہے آج سول سروسز کا حصہ بنے ہوئے ہیں. تو وہ جو اسٹوڈنٹس انٹیلیجنٹ ہے, ہارڈ ورکنگ ہے, جو ہے محنت کرنے کے اوپر یقین رکھتے ہیں, وہ لوگوں سے میں اپیل کروں گا کہ وہ جو ہے
ایسے اسٹریم کو چنیں جو ہے آپ کو سول سروسز تک آسانی کے ساتھ پہنچائے. ویسے سول سروسز میں دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ ڈاکٹرز بھی جو ہے سول سروسز کا ایگزام لکھ رہے ہیں اور کامیابی حاصل کر رہے ہیں. انجینئرز بھی جو ہے سول سروسز کا ایگزام لکھ رہے ہیں, کامیابی حاصل کر رہے ہیں. مگر سول سروسز کے لیے ڈاکٹر ہونا, انجینئر ہونا لازم نہیں ہے. جسٹ آپ کا گریجویٹ ہونا لازم ہے. جسٹ آپ کے پاس کوئی بھی جو ہے بیچلر ڈگری کا ہونا لازم ہے. اگر آپ کے پاس بیچلر ڈگری ہے اور مور دین 65% آپ کے کوالیفائنگ مارکس ہے اور تھرو آؤٹ آپ کا کیریئر جو ہے بہت اچھا رہا ہو اور آپ کے جی کے اچھی ہو, آپ کرنٹ افیئرس پہ اچھی نالج رکھتے ہو. کل بچے کو تیار ہونے کے واسطے لائبریریوں کے چکراں کاٹنا پڑتا تھا, لائبریری گھومنا پڑتا تھا. آج ٹیکنالوجی کو جو ہے آپ کو سلام کرنا چاہیے, اس کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ آن اے کلک آف اے بٹن آپ دنیا کی کون سی بھی لائبریری کی کون سی بھی بک اپنے ٹیب پہ کھول کے جو ہے پڑھ لے سکتے. اور مارکیٹ میں جو ہے ایک نیا انسٹرومنٹ ہے جو کہ میک بک کے نام سے جانا جاتا. اگر وہ انسٹرومنٹ آپ خرید لیے تو پھر کوئی لائبریری کو جانے کی ضرورت نہیں پڑتی, کوئی کتاب کو ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں پڑتی, بلکہ آپ اپنے ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے جو ہے پورے ایگزام کی تیاری کر سکتے تھے. کل تک کرنٹ افیئرس کے لیے بہت سارے اخبار اکٹھا کر کے اس میں سے نیوز چن کے آپ کو کرنٹ افیئرس کے واسطے پریپیئر ہونا پڑتا تھا. آج چینلز پہ جو ہے کبھی سپر فاسٹ کے نام سے نیوز آتی, کبھی جو ہے راجدھانی ایکسپریس کے نام سے نیوز آتی, کبھی ٹاپ 200 کے نام سے نیوز آتی. ایک نیوز چینل پہ کوئی آپ 2 سپر فاسٹ نیوز دیکھ لیے تو دن بھر کی پوری اہم خبریں جو ہے آپ کو سننے میں آ جا سکتی, اور اس میں سے جو موٹی موٹی خبریں آپ چن کے رکھ لیے تو وہ آپ کے کرنٹ افیئرس کا حصہ بن جاتا. کرنٹ افیئرس بولے تو بیٹھ کے یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ ڈے ٹو ڈے جو چینجز ہوتے رہتے ہماری حکومت کے اندر, ہمارے سسٹم کے اندر, ہماری جوڈیشری کے اندر, ہمارے لا اینڈ آرڈر کے اندر, اس کے جو بڑے بڑے آفیسرز کے اندر چینجز آ رہے ہیں, آل اوور دا ورلڈ جو چینجز آ رہے ہیں, اس کو سننا اور اس کو جب کا جب پین ڈاؤن کرنا, کیونکہ ریڈی مارکیٹ میں جو ہے اتنا جلدی کوئی چیز چھپ کے آپ کے پاس آ نہیں سکتی. پین ڈاؤن کرنے کے واسطے بھی آپ کو جو ہے پین لے کے لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. نیٹ پہ جائیے, کھول لیے, پرنٹر کو اٹیچ کر دیجئے, ساری انفارمیشن آپ کو ریڈی میڈ آپ کے سامنے کھڑی ہو جاتی. صرف اب رہ گیا کیا کام آپ کو جو ہے میمورائز کرنا ہے, آپ کو یاد کرنا ہے, انالیسس کرنا اور ایگزام کو اپیئر ہونا ہے. تو بہرحال سی ای سی کے, ایم پی سی کے, بائی پی سی کے اسٹوڈنٹس کے واسطے ایک اور آپشن جو کھلا رہتا وہ یہ آپشن رہتا کہ ٹیچر بننے کے لیے بھی جو ہے ایم پی سی کے اسٹوڈنٹ بھی جو ہے بی ایڈ لکھ سکتے, بائی پی سی کے اسٹوڈنٹ بھی ڈگری کے بعد جو ہے بی ایڈ ایگزام کو اپیئر ہو سکتے, اور سی سی کے اسٹوڈنٹ بھی اپیئر ہو سکتے. خود انٹرمیڈیٹ کے بعد بھی ڈی ایڈ ایگزام جو ہے آپ اپیئر ہو سکتے. اگر آپ ڈی ایڈ ایگزام لکھ کے ڈی ایڈ کوالیفائی کر کے آپ جو ہے ڈی ایڈ میں ایڈمیشن لینے کے بعد جو ہے آپ ایس جی ٹی کے پوسٹ پہ جو ہے اپوائنٹمنٹ کے لیے ایلیجیبل رہتے, اور اگر آپ ڈگری کر کے جو ہے بی ایڈ ایگزام لکھ رہے ہیں تو آپ ٹیٹ لکھ کے جو ہے ٹیچر پوسٹ کے لیے ایلیجیبل رہتے, اور اگر اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کو اور اچھا موقع دیا تو آپ پی جی کر کے جو ہے ایز اے لیکچرر اور ایم فل اور پی ایچ ڈی کرے تو آپ ایز اے پروفیسر جو ہے اپنے کیریئر کو آگے بڑھا سکتے. دنیا بہت بڑی ہے, بہت ساری سہولتیں ہیں. آج جیسا ایرا ہے, میں اسٹوڈنٹس کے لیے تو اس ایرا کو گولڈن ایرا کہوں گا. گولڈن ایرا اس واسطے کہوں گا کہ آج آپ کے گھر کے بازو آپ کو اسکول ملیں گا, دوسرے قدم پہ آپ کو کالج ملیں گا, تیسرے قدم پہ آپ کو ڈگری کالج ملیں گا, اور تھوڑا آگے بڑھے تو آپ کو پروفیشنل کالجز کا ایک جال ملیں گا. اور پھر یہ سارے کالجز کو بھی آپ کو گھر جا کے ڈھونڈ کے پتہ اٹھا کے ضرورت نہیں ہے. آن اے کلک آف اے بٹن آپ کے نیٹ پہ بیٹھ کے جو ہے آپ ساری چیزیں چیک کر لے سکتے ہیں کہ کون سا کالج کیسا ہے, وہاں کی فیکلٹی کیا ہے, وہاں کی سہولتیں کیا ہے, وہاں کی فیس کیا ہے. یعنی آپ کو جسمانی اعتبار سے کوئی محنت کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اور رہی فیس کے بارے میں, خالی پری پرائمری ہائی اسکول تک پڑھنے تک ہی آپ کو تھوڑی دقت ہے. جیسا ہی آپ کی پوسٹ میں پری میٹرک سے آپ پوسٹ میٹرک میں آ رہے ہیں تو گورنمنٹ آف تلنگانہ اور پھر گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے اسکالرشپس کی جو ہے بوچھار ہے, بشرطے کہ جو ہے آپ پڑھیں, بشرطے کہ آپ اچھا مارک اسکور کریں, آپ کی اٹینڈنس اچھی رہے تو آپ کو انٹرمیڈیٹ میں بھی اسکالرشپ کی سہولت ہے, آپ کو ڈگری میں بھی اسکالرشپ کی سہولت ہے, آپ کو جو ہے پروفیشنل کورسز میں بھی اسکالرشپ کی سہولت ہے. کل جب ہم پڑھا کرتے تھے تو اس طرح کی کوئی اسکالرشپ کا آپشن نہیں تھا. جو بیر کرنا پڑتا تھا ہمارے ماں باپ کو بیر کرنا پڑتا تھا, ہمارے ماں باپ کو اس کا وزن اٹھانا پڑتا تھا. آج وہ دور ختم ہوا. آج جو ہے خاص طور پہ جو ہے گورنمنٹ امپلائیز نہیں ہیں, جو بڑے بڑے بزنس مین بھی ہوں گے, مگر انہوں جو ہے اپنا آئی ٹی وغیرہ نہیں بتاتے اور انہوں اسکالرشپ آسانی سے اپلائی کرتے اور اپنے کو بچے کو فائدہ پہنچا لیتے. تو بڑے بڑے لوگوں اسکالرشپس کا, دولت مندوں اسکالرشپس کا فائدہ اٹھا سک رہے ہیں. تو میڈیم کلاس اور غریب کلاس کے لوگوں کو تو اس کا فائدہ اٹھانا ضروری ہے, اور غریب اور میڈیم کلاس کے بچوں کے لیے ایک سنہری موقع ہے کہ اس کا فائدہ اٹھائے اور جو ہے اپنے آپ کو جو ہے اعلیٰ منزل تک پہنچائے. اگر آپ ہمارے پریویس پرائم منسٹر اور پریویس پریزیڈنٹ کی زندگی میں اگر جھانک کے دیکھیں, جیسا کہ ڈاکٹر منموہن سنگھ ہے, ڈاکٹر اے پی جے عبد الکلام ہے. ڈاکٹر منموہن سنگھ جب پہلی مرتبہ ایز اے پرائم منسٹر تقریر کرے تو انہوں نے کیا بولے, آئی ایم اے اسکالرشپ بوائے.
मैं पूरी जिंदगी स्कॉलरशिप के पैसों पे पढ़ा और आज जो है हिंदुस्तान का वजीर आजम बना। अगर आप नेट पे जाके मनमोहन सिंह का प्रोफाइल खोले तो उनके 7 डिग्रियों की एक पेज तक आपको डिग्रियां मिलेंगे। तो सारी जो डिग्रीज उनके पास है उन्होंने पैसे देके पढ़े नहीं, बल्कि स्कॉलरशिप उनको मिलते गई और उन्होंने पढ़ते गए और इतना पढ़े कि हिंदुस्तान जहां पे जो है 120 करोड़ से ज्यादा आबादी है, जिसमें 70 करोड़ से ज्यादा नॉन मुस्लिम्स है और सिर्फ 1 करोड़ के आसपास जो है सिख्स है, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मजबूर हो गई वो आदमी की काबिलियत के सामने कि उसको जो है हिंदुस्तान के की पोस्ट पे बिठाने के लिए मजबूर हो गई और उसको प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया बना। दूसरी तरफ एपीजे अब्दुल कलाम को देखेंगे, करोड़ों की आबादी में से एपीजे अब्दुल कलाम अपनी मेहनत से जो है मिसाइल मैन ऑफ इंडिया बने, नैनो टेक्नोलॉजी के जो है उन्होंने स्टार्ट करने वाले बने, इन्वेंट करे उन्होंने नैनो टेक्नोलॉजी। और मिसाइल मैन ऑफ इंडिया होने के नाते जब प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का पोस्ट देने की बारी आई तो एपीजे अब्दुल कलाम की खिदमत को सामने रख के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को मजबूरन क्या करना पड़ा कि जो है एपीजे अब्दुल कलाम को प्रेसिडेंट बनाना पड़ा। एपीजे अब्दुल कलाम की अगर जिंदगी को झांक के देखे तो मालूम होगा कि वो कभी खोपरा मिठाई बेचा करते थे केरला के बाजारों में, केरला के जो है समंदर के किनारों पे जो है खोपरा मिठाई बेचा करते थे, अखबार डाला करते थे, मगर ये स्कॉलरशिप से हासिल करके उन्होंने प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया बने। तो इतनी सारी सहूलतें आज आपके सामने मैसर है। अगर आप ये सहूलतों का सही फायदा उठाए, अपने वक्त का सही इस्तेमाल करें, अपने रिसोर्स को सही अप्लाई करें, तो आप जिंदगी में जो कुछ बनना चाह रहे हैं आसानी के साथ बन सकते हैं। डियर्स, मैं अपनी बात को खत्म करने से पहले आज की जो नीड ऑफ द आवर है, आज जो जमाने को सख्त जरूरत है, खासतौर पे मुस्लिम कम्युनिटी को जो सख्त जरूरत है प्रोफेशनल्स की, उसमें लॉयर्स की है। आज जो है हाई कोर्ट में, सिविल कोर्ट में, कोई भी कोर्ट में जो है हमारे लॉयर्स बड़ी तेजी के साथ कम होते जा रहे हैं। हमारे खास मुकदमों की जो है पैरवी करने के वास्ते मुस्लिम कम्युनिटी के एडवोकेट का होना जरूरी है। जनरल केसेस की पैरवी तो कोई भी कर सकता, नॉन मुस्लिम भी कर सकता, कोई भी कर सकता, मगर जो खास तौर पे इस्लामी शरीयत से ताल्लुक रखते हो ऐसे केसेस की पैरवी करने के वास्ते जो है हमारे मुस्लिम एडवोकेट्स का होना जरूरी है। और फिर जो है आप देख रहे हैं मीडिया हाउसेस कुछ भी कर सकते कि मीडिया जो है कितनी ताकतवर चीज होती। तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप भी जो है मीडिया इंडस्ट्री में जो है अपने कदम जमाने की कोशिश करें और मीडिया इंडस्ट्री का हिस्सा बनने की कोशिश करें। वंस हम मीडिया इंडस्ट्री में आ जाएंगे, हम जो है जुडिशरी का हिस्सा बन जाएंगे और हम ब्यूरोक्रेसी का हिस्सा बन जाएंगे, तो हमारी कम्युनिटी को हम ज्यादा से ज्यादा फायदा पहुंचाएंगे। थैंक यू, शुक्रिया। नाजरीन, ये थे आली जनाब एम.ए. हकीम अकील साहब जो तफसीली रोशनी डाल रहे थे कि आप अपने एसएससी के बाद अपने मुस्तकबिल को चुनने के लिए कौन सी कोर्सेस को अपनाना चाहिए। आपने काफ़ी दिलचस्प मालूमात बताई हैं। 99 टीवी आपकी खिदमत में ऐसे ही जो है दिलचस्प प्रोग्राम पेश करता रहेगा। देखते रहिए 99 टीवी, आपका अपना पसंदीदा चैनल।